وعليكم السلام. حضرتك فقط اذكر كي جو جگہ کا نام کیا ہے نا بھیا اس کے لیے چٹ اوت چٹے اوت چٹ کے اس سے لوکل نیم ہے اسے کہا جاتا ہے یہاں پہ موجود ہے نیچے ایک چشمے کا پانی ہے یہ پہاڑ سے نکلتا ہے اگر بہت بڑا پہاڑ یہاں سے نکلتا ہے تو یہ پانی ایک نیچرل صاف پانی ہے جس کو ہم چیک کرتے ہیں کیسا لگتا ہے بہت زبردست بہت میٹھا پانی ہے بہت ٹھنڈا پانی ہے اس قسم کے جو ہے وہ قدرت کے حسین تحفے یہاں یہاں بازی کے طور پہ ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں جو ہمیں دیکھ رہے ہیں ان کو چاہیے کہ وہ ضرور وادی قطب کا وزٹ کریں وہ ایسی جگہوں میں آ کے یہاں پہ نیچر کو انجوائے کریں یہ پانی بہت ٹھنڈا ہے